گزشتہ 11 ایام سے آر ٹی سی ملازمین اپنے دیرینہ مطالبات کو لے کر سراپا احتجاج ہیں۔ سیاسی جماعت وکلا برادری کے بعد اب گورنمنٹ ٹیچرز بھی آر ٹی سی ملازمین کی اس ہڑتال کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ راجندر نگر میں منعقد احتجاج میں شرکت کرتے ہوئے گورنمنٹ ٹیچرز نے آر ٹی سی ملازمین کی بھرپور حمایت کی، جس کی وجہ سے تھوڑی دیر کے لیے وہاں سڑک جام ہو گیا۔ میرا نام محمد ہدایت علی ہے، میں تلنگانہ مزدور یونین کا اسٹیٹ سیکرٹری ہوں اور جے سی راجیو نگر سے ہوں۔ تو بھائی، آج ہماری آر ٹی سی کی اسٹرائک 11ویں دن میں شامل ہو چکی ہے۔ یعنی اسٹرائک ہونے کا مطلب، ٹوٹل ہم لوگ 15 مہینے پہلے ہی ہمارے سی ایم صاحب کو اس کے بارے میں بتا دیے تھے۔ اس کے بعد 1 مہینہ پہلے میں نے دستور ہند کے حساب سے ہم لوگ نوٹس دیے تھے۔ وہ نوٹس کے بعد گورنمنٹ اور لیبر کمیشن خاسر رہے کہ ہمارے جے سی لیڈروں کو بلا کے بات کرنے سے خاسر رہے وہ لوگ۔ اس کے بعد 4 تاریخ کو سی ایم صاحب نے دہلی سے آئے۔ دہلی سے آنے کے بعد صاف صاف یہ کہہ رہے، جو کمیٹی، جو 3 مین کمیٹی جو ڈالی تھی، جو 3 IAS آفیسر کی کمیٹی تھی، وہ کمیٹی کو سی ایم صاحب آ کے دہلی سے فوراً وہ کمیٹی کو رد کی ہے۔ ہمارا بولنے کا مطلب یہ ہے، ہم اس سے پہلے جو ایکسپرٹ کمیٹی بھی ڈالے تھے، اس کا بھی رپورٹ آج تک نہیں ہے۔ تو آج آر ٹی سی ملازمین اسٹرائک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بازو ریاست آندھرا پردیش میں، یعنی گورنمنٹ میں مرچ کیا گیا ہے، یہاں کے ورکر میں ایک ہلچل اور ہلچمل پیدا ہو گئی کہ